बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारा इस्लाम के प्यारे दोस्तों। उस औरत ने डॉक्टर जाकिर नाइक से 3 सवाल किए जिनका जवाब देना बहुत ही मुश्किल था और लग रहा था कि इनका जवाब डॉक्टर जाकिर नाइक नहीं दे पाएंगे। सवाल में ये भी कहा कि अगर आप मेरे इन 3 सवालों के जवाबात दे दें तो मैं इस भरे मजमुए में इस्लाम कबूल कर लूंगी। उस औरत ने सबसे पहला सवाल किया कि जब मुसलमान हज पर जाते हैं तो आब जमजम और खजूरें लेकर आते हैं, और जब हिंदू मंदिर में जाते हैं तो प्रसाद लेकर आते हैं, तो इन दोनों में फ़र्क क्या है? और कहा कि मुसलमान उस प्रसाद को हराम कहते हैं, बुरा कहते हैं, ऐसा क्यों कहते हैं ये? और उस औरत ने दूसरा सवाल किया, वो ये कि हम जिन्स परस्ती क्यों नापसंद है? और उस औरत ने कहा कि मर्द मर्द से, औरत औरत से वही सुकून लेती है या लेता है जो आपस में मियाँ बीवी लेते हैं, तो फिर ये फ़र्क क्यों है? क्या जिस्म परस्ती इस्लाम में ममनू है? और कहा कि शादी करके ये लोग लुत्फ क्यों उठा सकते हैं? और उस औरत ने तीसरा सवाल ये किया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को और हज़रत अम्मी हवा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को जन्नत में फल खाने से रोका गया था, और कहा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अम्मी हवा के कहने पर वो फल खा लिया था, तो इसीलिए आज तक इस्लाम में कहा गया है कि औरत जो है वो बच्चे को जन्म देगी, और कहा कि इसी वजह से औरत को दर्द भुगतना है और इसी वजह से उसको जन्नत से निकाला गया, और हम रोटी के लिए और खाने के लिए बेजान मेहनत करते हैं, हालांकि वहाँ हमें खाना फ्री में मिला करता था। उन्होंने डॉक्टर जाकिर नाइक से पूछा कि क्या ये दुरुस्त है कि औरत को बच्चा जनने की तकलीफ इस वजह से दी गई थी क्योंकि उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को वर्गलाया था? इसका सही जवाब क्या है? डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस औरत का सवाल दोहराते हुए जवाब दिया कि मेरी बहन का सवाल बहुत अच्छा है, तो अब सबसे पहला सवाल जो कि आबे जमजम और प्रसाद में क्या फ़र्क है, इसके बारे में बतलाया कि हिंदू किताबों में लिखा है कि जो प्रसाद है वो अल्लाह को खिलाया जाता है, यानी हिंदू जब प्रसाद देता है तो इसका मतलब ये होता है कि वो खाना अल्लाह को दे रहा होता है, और अल्लाह ताला सलामत नाम में फरमाते हैं कि मैं तुम सबको खिलाता हूँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि किसी इंसान की ज़रूरत नहीं है कि जो अल्लाह को खिला सके, और अल्लाह पाक कुरान में 4 जगह पर फरमाते हैं कि वो खाना जो अल्लाह के गैर के लिए नामजद किया गया हो ये खाना हराम है। तो प्रसाद इसलिए हराम कहते हैं इस्लाम में, और फरमाया कि जो प्रसाद है वो गैरुल्लाह से नामजद होती है इसलिए वो हराम है। और जमजम के बारे में कहा कि जब मुसलमान हज से या उम्रा से खजूर और बाज आब जमजम ले आते हैं तो ये नहीं कहते कि ये खजूर और खिला रहा है, और फरमाया कि खजूर सऊदी अरब का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल या बिकने वाला फल है, तो इसलिए जितने भी मुसलमान हज और उम्रा करके याद दिलाते हैं वो खजूर तोहफे के तौर पर लेकर आते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं होता कि वो ये सोचकर लाए कि ये हम अल्लाह को देंगे। गुस्ल माया के ये जहन में रखें कि खजूर एक उम्दा खुराक है और जिस्म के लिए बहुत ताकतवर है, और ये भी वाज़े किया गया कि अगर एक हिंदू खजूर को प्रसाद समझ के देगा तो वो भी खाना हराम है क्योंकि वो अल्लाह के नाम से देगा। और फरमाया कि ये सबसे बड़ा अकीदा है हिंदुओं और मुसलमानों में कि हमारा ये अकीदा है कि अल्लाह पाक को किसी किस्म के खाने की ज़रूरत नहीं होती। मौलाना साहब ने उस औरत का दूसरा सवाल दोहराते हुए कहा कि आप ये कहती हैं कि मर्द मर्द से, औरत औरत से सेक्स करे तो वही लुत्फ लेता है। तो मौलाना साहब ने फरमाया कि अल्लाह पाक कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं कि जना के करीब मत जाओ, ये बेहयाई और बुराई का रास्ता है। और एक जगह कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि तुम मर्दों से जना करते हो तो तुम औरतों से तजावुज़ करते हो, और कहा कि इस्लाम ने जो तुम पर पाबंदी लगाई है उस पाबंदी को तुम तोड़ने वाले हो।
کہا کہ اس کا مطلب صاف ہے کہ اسلام میں ہم جنس پرستی حرام ہے، اور فرمایا کہ میاں بیوی کے دل میں ایک دوسرے کے لیے محبت اور فرما برداری رکھتی ہے، اور کہا کہ غور کرنے والوں کے لیے اس میں عبرت ہے، لہٰذا قرآن کی روح سے ہم جنس پرستی سے سکون ملا یہ جھوٹ ہے، اور کہا کہ ہم جنس پرستی میں لطف ہوتا نہیں، لطف میاں بیوی کے درمیان ہوتا ہے، اور سائنس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ سائنس بھی کہتی ہے کہ ہم جنس پرستی کو غیر قرار دیتی ہے، اور پھر کہا کہ وہ لوگ جو ہم جنس پرستی کرتے ہیں تو وہ اپنی مرضی سے کرتے ہیں، تو ہم ان پر اعتراض کیوں کرتے ہیں؟ اور فرمایا کہ ہم اس لیے اس کا اعتراض کرتے ہیں کہ ہمارے اللہ نے ہمیں اس کی اجازت ہی نہیں دی تھی، اجازت دی ہے تو صرف بیوی سے سیکس کرنے کی، اور فرمایا کہ ہم جنس پرستی میں بچے کہاں سے پیدا ہوں گے؟ جب میاں بیوی آپس میں شادی کرتے ہیں تو شادی کرنے کے بعد سیکس کرتے ہیں تو ان کے درمیان پھر بچے پیدا ہوتے ہیں، اور بچوں سے اگر نسل کشی چلتی ہے تو قیامت تک نسل کشی چلتی رہے گی، اور فرمایا کہ آپ بیوی سے سیکس کرتے ہیں تو یہ بھی عبادت ہے، یہ بھی اب حرام نہیں کر رہے، اور کہا کہ جو شادی شدہ لوگ ہیں اور ہم جنس پرستی کرنے والے لوگ ہیں، ان لوگوں سے شادی شدہ لوگ زیادہ اچھی زندگی گزار رہے ہیں اور خوشحال زندگی گزار رہے ہیں ان لوگوں سے جو ہم جنس پرستی کرتے ہیں، اور کہا کہ آج ہم اگر یورپ کو دیکھتے ہیں تو وہ لوگ جس عورت سے چاہتے ہیں تو وہ اس عورت کے ساتھ سیکس کرتے ہیں، تو ان کی پیاس بجھتی نہیں ہے، تو اس لیے وہ پیاس بجھانے کے لیے ہم جنس پرستی کرتے ہیں تاکہ ان کی پیاس بجھ جائے، لہٰذا اللہ پاک کا قانون توڑیں گے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ اپنی پیاس بجھا پائیں، اور کہا کہ سارے مذاہب جن میں اسلام بھی اور اس کے علاوہ عیسائیت بھی ہے جو کہ ہم جنس پرستی سے ہمیں روکتی ہے، اور فرمایا کہ 1996 میں کینیڈا میں گیا، وہاں میں نے پہلا لیکچر شروع کیا تو میں نے وہاں ایک اشتہار لگا ہوا دیکھا جس میں ایک آدمی سے کس کر رہا ہے اور لکھا ہوا تھا کہ ان دونوں نے آپس میں شادی کر لی ہے، حالانکہ کینیڈا کا قانون ہے کہ ہم جنس پرستی اس قانون میں حرام ہے، اور حال ہی کی خبر ہے کہ تمام ممالک میں ہم جنس پرستی کو جرم قرار دیا گیا ہے، اور انڈیا والے سوچ رہے ہیں کہ ہم جنس پرستی کو لیگل قرار دیا جائے، اس لیے میں انڈیا والوں سے کہتا ہوں کہ صحیح صحیح ہوتا ہے اور غلط غلط ہوتا ہے، تو اس لیے ہم جنس پرستی آپ کو جنت میں لے جانے والی نہیں ہے، آپ کو جہنم میں لے جائے گی۔ اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس عورت کا تیسرا سوال دہراتے ہوئے کہا کہ جو اس عورت نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں پوچھا تھا، تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس بہن سے کہا کہ بہن، آپ عیسائی ہیں تو آپ کی بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ آپ بچہ جنو گے تو آپ کو اس پھل کھانے کی وجہ سے یہ ساری عورتوں کو سزا ملی ہے اور تکلیفیں برداشت کرو گی، اور کہا کہ بائبل کی روح سے حمل عورت کو بد دعا کے طور پر ملا ہے، اور کہا عیسائیت میں سارا قصور عورت پر ڈالا جاتا ہے، لیکن اگر آپ قرآن کو پڑھیں گی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ پاک نے قرآن میں کسی ایک جگہ بھی ہمیں حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا کو اکیلے قصوروار نہیں ٹھہرایا، ہر جگہ قصوروار ان دونوں کو ہی ٹھہرایا ہے۔ اور مولانا صاحب نے کہا کہ اگر آپ قرآن کی فلاں آیت کا ترجمہ کرتی ہوں اور پڑھتی ہوں تو اس میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہم نے ان دونوں کو اس درخت سے، اس گندم کے ایک دانے کے کھانے سے روکا تھا، لیکن شیطان نے ان کے دل میں وسوسہ ڈالا، قسم کھا کے کہا کہ تم دونوں فرشتے ہوں گے اور تم دونوں اس پھل کو کھا سکتے ہو، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے تم دونوں کو منع نہیں کیا تھا کہ اس درخت کے پھل نہ کھاؤ، لیکن تم دونوں نے کھا لیا، تو دونوں کہنے لگے
کہ اے ہمارے رب، ہم نے خود پر ظلم کیا ہے، معاف فرما دیں، تو قرآن دونوں کو قصوروار ٹھہراتا ہے۔ ایک جگہ حضرت آدم علیہ السلام کو نافرمان کہا گیا، حضرت امی حوا رضی اللہ تعالی عنہا کہیں پر بھی ایک دفعہ بھی نافرمان نہیں کہا گیا ہے۔ لہذا قرآن کی روح سے حضرت آدم علیہ السلام اور امی حوا دونوں قصوروار ہیں۔ اور فرمایا قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے انسان کو اپنے ماں باپ سے احسان والا معاملہ کرنے کا حکم دیا، کیونکہ اس کی ماں نے حمل کی تکلیف اٹھائی ہے اور بچہ جننے کی تکلیف اٹھائی ہے۔ اس لیے اسلام میں ہے کہ ایک بچہ اپنے والدین کی عزت کرے، اور اسپیشلی اپنی ماں کی، اس نے اس کو پیدا کیا ہے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج